بتاؤ شہر مدینہ کیسا ہے؟ سر ان کے قدموں میں رکھ کر سر ان کے قدموں میں رکھ کر جھک کر جینا کیسا ہے؟ آنے والو یہ تو بتاؤ شہر مدینہ کیسا ہے؟ آنے والو یہ تو بتاؤ شہر مدینہ کیسا ہے؟ سر ان کے قدموں میں رکھ کر سر ان کے قدموں میں رکھ کر جھک کر جینا کیسا ہے؟ آنے والو یہ تو بتاؤ شہر مدینہ کیسا ہے؟ گنبد خضرا کے سائے بیٹھ کر تم کو آئے ہو، گنبد خضرا کے سائے میں بیٹھ کے تم تو آئے ہو، گنبد خضرا کے سائے میں بیٹھ کے تم تو آئے ہو، اس سائے کرنا کیسا ہے؟ اس سائے میں رب کے آگے سجدہ کرنا کیسا ہے؟ آنے والو یہ تو بتاؤ شہر مدینہ کیسا ہے؟ دل آنکھیں اور روح تمہاری لگتی ہیں سیراب مجھے، دل آنکھیں اور روح تمہاری لگتی ہیں سیراب مجھے، دل آنکھیں اور روح تمہاری لگتی ہیں سیراب مجھے، در پہ ان کے بیٹھ کے در پہ ان کے بیٹھ کے آبِ زمزم پینا کیسا ہے؟ در پہ ان کے بیٹھ کے آبِ زمزم پینا کیسا ہے؟ آنے والوں یہ تو بتاؤ شہر مدینہ کیسا ہے؟ دیوانوں آنکھوں سے تمہاری اتنا پوچھ تو لینے دو، دیوانوں آنکھوں سے تمہاری اتنا پوچھ تو لینے دو، دیوانوں آنکھوں سے تمہاری اتنا پوچھ تو لینے دو، وقت دعا روزے پہ ان کے وقت دعا روزے پہ ان کے آنسو بہانا کیسا ہے؟ وقت دعا روزے پہ ان کے آنسو بہانا کیسا ہے؟ آنے والو یہ تو بتاؤ شہر مدینہ کیسا ہے؟ وقت رخصت دل کو اپنے چھوڑ وہاں تم آئے ہو، وقت رخصت دل کو اپنے چھوڑ وہاں تم آئے ہو، وقت رخصت دل کو عشرت ان کے یہ بتلاؤ عشرت
سے بچھڑنا کیسا ہے یہ بتلاؤ عشرت ان کے در سے بچھڑنا کیسا ہے آنے والو یہ تو بتاؤ شہر مدینہ کیسا ہے سر ان کے قدموں میں رکھ کر سر ان کے قدموں میں رکھ کر چھوٹ کر جینا کیسا ہے آنے والو یہ تو بتاؤ شہر مدینہ کیسا ہے آنے والو یہ تو بتاؤ شہر مدینہ کیسا ہے